میرا نام نسیم اختر ہے اور میرا تعلق پختونخوا سے ہے, پشاور پختونخوا سے ہے, اور 2007 سے میں نے جو کام شروع کیا ہے ای ایس ایف کے تعاون سے, اور ای سی آئی والوں نے ہم کو ٹریننگ کے لیے ای ایس ایف کے گرانٹ کے تعاون سے 2007 سے ہم لوگ ڈی جی گروپ بناتے ہیں جو 10 بندوں پر ہوتے مشتمل تھے, اور اس میں ہم کو ای ایس ایف والے جو گرانٹ دیتے ہیں آدھا ای ایس ایف والے دیتے ہیں اور آدھا ہمارے یہ ڈی پی جی گروپ اکٹھا کرتے ہیں شیئر ہوتا ہے. اس سے پہلے میں گھر کے سطح پر کام کرتی تھی, گھریلو خواتین تھی اکیلے میں, اور اب 150 عورتیں میرے ساتھ کام کرتی ہیں.